बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज 16 जून है, दिन है मंगल का और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, अडयाला के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 10,000 बंदे लाने का टारगेट, और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने कायदीन ने क्या कहा, अलीमा खान का क्या जवाब था, और वहाँ पर जो इंडिपेंडेंट रिपोर्टर्स, यूट्यूबर्स, वीलॉगर्स जो मौजूद थे उन्होंने क्या देखा और क्या वाकई 10,000 बंदा वहाँ पे मौजूद था, और अगर 10,000 बंदा आया तो क्या सनाउल्लाह साहब जाकर अलीमा खान के साथ बैठकर बात करेंगे। दोस्तों, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और दोस्तों, अलीमा खान के 7 मुतालबात, ये मुतालबात क्या हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अचकज़ई क्यों इन मुतालबात को अभी तक पूरा करवाने में नाकाम हुए, और कप्तान की गाड़ी अडयाला से कहाँ गई, यानी शाहिदीन ने क्या देखा, ये तफसीलात भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर 3 एंकर्स अदालत क्यों तलब किए गए, ये नोटिस क्यों जारी किए गए और किसकी दरख्वास्त पर ये सब कुछ हुआ, ये खबर भी आपके सामने रखेंगे। और फिर 100 अरब की करप्शन का मामला, फैसल वाडा की कल की जो गुफ्तगू थी उसका पहला नतीजा अभी तक क्यों मौसूल नहीं हुआ, ये भी मुकम्मल तफसील में शामिल करूंगा दोस्तों आज की इस नशिस्त में। और ईरान अमेरिका जंग के हवाले से अपडेट ये है कि खुफिया एजेंसीज़ ने ईरान के इरादे क्या हैं, एक रिपोर्ट डोनाल्ड ट्रंप के सामने प्रेजेंट की है। इस रिपोर्ट में क्या है और क्या एक बुनियाद रखी जा रही है 60 दिन मुकम्मल होने के बाद ईरान पर क्या दोबारा हमला किया जाएगा। दोस्तों, ये तमाम खबरें आपके सामने रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में, लेकिन हमेशा की तरह मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। लेकिन फिर सबसे पहले बात करेंगे अडयाला के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो टारगेट दिया था 10,000 बंदों का, और ये कितना रियलिस्टिक टारगेट था, अब तक की जो रिपोर्टिंग हुई है वो हमें क्या बताती है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन ने इस हवाले से क्या कहा, और फिर अलीमा खान का मौक़िफ़ क्या है। आज 3:05 पर अडयाला के बाहर 2-3 जो सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले जर्नलिस्ट हैं वो वहाँ पर मौजूद थे, और उन्होंने दिखाया कि 3 बजे तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स या फिर कायदीन में से कोई नहीं पहुँचा, और फिर जिस तरह वक्त गुजरता गया ये तादाद बढ़ती गई है। दोस्तों, एक बात आपने याद रखनी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब भी कोई कॉल देती है ना, तो इन रास्तों को कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया जाता है। ये लोग जो अडयाला के बाहर हर मंगल को अलीमा खान की कॉल के ऊपर इकट्ठे होते हैं ना, इन तमाम लोगों के ऊपर केसेस हैं। अगर इनके ऊपर केसेस नहीं होंगे तो इनके जो आसपास इनके फैमिली में लोग हैं उनके ऊपर केसेस होंगे। ये वो लोग हैं जो बगैर किसी लालच के इमरान खान की बहनों के साथ आकर खड़े होते हैं। तो ये बात आपने ज़हन में रखनी है। रास्ते मुकम्मल बंद, कंटेनर्स लगाकर अपने पुलिस को खड़ी करके वहाँ पर लोगों को खौफ व हरास फैलाया कि अडयाला की तरफ नहीं जाना, वहाँ पर क्रैक डाउन होगा। ये हमेशा से मंगल वाले दिन हमने होते हुए देखा। और दोस्तों, दूसरी चीज़, जब अलीमा खान वहाँ पर आई, आज वैसे उनकी पेशी भी थी, तो उनसे सवाल हुआ कि लोग नहीं पहुँचे, तो अलीमा खान ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कायदीन की कॉल है, और उन्होंने कोऑर्डिनेट किया था जगज़ई से, और वो ये बेहतर बता सकते हैं। फिर उनसे एक और सवाल हुआ कि ये कायदीन कौन से हैं, उन्होंने कहा ये क़यादत वही है पीटीआई की जो ये फैसले करती है, उन्होंने नाम किसी का नहीं लिया। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन की कॉल थी और उन्होंने अचकज़ई साहब को बताया। दोस्तों, जो अजीब बात इसमें देखने को मिली, जो आज लोगों ने वहाँ पर विटनेस भी की है, और अगर आप सोशल मीडिया पर जाकर देखें लोगों की टाइमलाइंस के ऊपर जो तहरीक इंसाफ को मुसलसल कवर कर रहे हैं, वहाँ पर शाहिद खटक साहब की एंट्री होती है। शाहिद खटक साहब जो हैं वो आपको हर जगह नज़र आएंगे। इनकी टांग भी फ्रैक्चर हुई, इनको नाले में वाटर कैनन के ज़रिए जो है धक्का दिया गया, जब टारगेट किया तो उनकी टांग भी टूट गई। तो शाहिद खटक साहब काफ़ी ज़्यादा आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए को मजबूत करते हुए मैदान में नज़र आएंगे। अब शाहिद खटक साहब ने ये जो बातें की हैं, आपने ख़ुद इसका फ़ैसला करना है। मैं आपको अपना इनपुट दे देता हूँ कि उनसे ये सवाल हुआ कि आप मुझे ये बताएं कि अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स क्यों नहीं पहुंचे। उन्होंने क्या कहा, सुने। वो ये कहते हैं कि सवाल था कि आप इनकलाब की बातें कर रहे हैं मगर अडयाला में आप 10,000 बंदे भी नहीं ला सके। शाहिद खटक साहब का इसके ऊपर जवाब, ना हमें एतमाद में लिया गया, ना हमारी किसी तंजीम को, ना ही किसी फ़र्द को कोई ट्रांसपोर्ट फराहम की गई, तो आवाम कैसे आती है। मैं खुद 300 से 400 बंदे लाने की सलाहियत रखता हूँ, लेकिन महमूद खान अचकज़ई साहब ने मुझे भी कोई वाज़ेह हदायत नहीं दी। आप तंजीमों को एतमाद में नहीं लेंगे और ना ही किसी को ट्रांसपोर्ट फराहम करेंगे तो आवाम कैसे आएगी। मैं खुद अपनी आवाम इसलिए नहीं ला सका क्योंकि मुझे कुछ भी नहीं बताया गया। ये शाहिद खटक, मीना खान अफरीदी, शफ़ी जान, ये वो दोस्त हैं हमारे
جو پاکستان تحریک انصاف کا KPK کے اندر چہرہ ہیں، اسمبلی کے اندر آپ کو یہی تقریریں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر وہ بندہ ایسی باتیں کرے گا تو پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ یہ کوارڈینیشن کس نے کرنا تھا؟ شاید بھائی مجھے آپ یہ بتا دیں میرے دوست، یہ کوارڈینیشن کون کرے گا؟ علیمہ خان ہر منگل سے پہلے کیا آپ کے ایک ایک گھر میں جو قائدین ہیں ان کے جا کر کہیں کہ کل منگل کا دن ہے، تمام بہنوں کی یہ درخواست ہے کہ تم لوگ نکلو؟ پاکستان تحریک انصاف کو جی اپنے معاملات کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اگر آپ یہ نہیں کریں گے، دیکھیں یہ دنیا دیکھ رہی ہے، یہ کوئی پروپیگنڈا نہیں ہے. شاہد خٹک سے میں زندگی میں نہیں ملاؤں گا، یہ کوئی اس کے خلاف محاذ کھولنے کی بات نہیں ہے. آپ کی اپنی سٹیٹمنٹس، آپ کے اندر کی جو ڈویژن ہے وہ دنیا کو بتا رہی ہے. آپ کو رانا ثناء اللہ کے ساتھ بیٹھنے کی کیا ضرورت ہے، یا ان کو آپ کے لیے دشمنی کا محاذ کھولنے کی کیا ضرورت ہے، یا اسٹیبلشمنٹ کو کسی ٹاؤٹ کو لانچ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کے اندر اتنے سارے اختلافات پیدا ہو گئے. اور دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اس کے بعد کیا ہوا؟ جس طرح یہ شام ہوئی ہے نا، لوگوں کی ایک بڑی تعداد پہنچی ہے. اگر آپ یہ کہیں نا ریئلسٹکلی، میں اگر پوری دیانتداری کے ساتھ آپ سے یہ فگرز شیئر کروں تو یہ 10,000 بندے نہیں تھے. لیکن یہ بھی سوال اس کے ساتھ ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس سے پہلے کئی مرتبہ کر کے دکھایا. ایک چھوٹی سی کال کے اوپر اسلام آباد کی طرف مارچ بھی ہوا، ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکلے تو گولی چلی نا. اگر نہ نکلتے تو گولی نہ چلتی. نکلے، اسلام آباد کی طرف مارچ کیا، اور لوگوں کو خطرہ محسوس ہوا کہ یار یہ تو لے دے جائیں گے، لہٰذا روک لو ان کو، اور ایسا خوف پھیلاؤ کہ آج کے بعد یہ اکٹھے نہ ہو سکے. اور دیکھیں اس وقت 26 نومبر کے بعد کوئی اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے کے لیے کسی نے فیصلہ بھی نہیں کیا. لوگ اسٹریٹ موبلائزیشن کے اندر نکلتے ہیں. آپ 10,000 بندوں کی بات کریں، 10 لاکھ بندے. وہ جو ریحانہ ڈار صاحبہ نے بات کی بالکل درست تھی کہ تم یہ رکاوٹیں کھول دو، لوگوں کو آنے دو، پھر لوگ تمہیں نکل کر دکھائیں گے. اور پاکستان میں جو غریب کی ڈیفینیشن ہے وہ ہے 8,483 روپے. لوگوں کی روزی روٹی کا مسئلہ ہے، لوگوں کا گھر کا چولہا نہیں جل رہا. اور یہ حالات کیوں کریٹ ہوئے؟ 8 فروری 2024 کی رات کو انقلاب آیا تھا، لیکن آپ اسے سنبھال نہیں سکے. بعد میں بھی انقلاب آتا رہا، انقلاب لوگ برپا کرتے رہے، اسلام آباد کی طرف مارچ کرتے رہے، لیکن آپ کے فیصلے غلط تھے. آج اگر شاہد خٹک کی آپ گفتگو سنیں تو آپ سوال کریں گے نا شاہد خٹک سے کہ تم اس قسم کی باتیں کیوں کر رہے ہو. دوستو آگے بڑھتے ہیں. علیمہ خان کے جو 7 مطالبات ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اور جہاں تک اس سونامی کا آنے کا 10,000 بندوں کا تعلق ہے تو یہ کوئی ایک طرح سے معیار نہیں ہے. عمران خان کا ووٹ بینک ہم نے 8 فروری کو بھی دیکھا، ہم نے اس کے بعد بھی دیکھا. عمران خان کے ساتھ دنیا کھڑی ہے، نون لیگ کا ووٹر کھڑا ہے، پیپلز پارٹی کا ووٹر کھڑا ہے. اور صرف اگر آپ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے دیں، پاکستان میں ظلم، جبر اور جو طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے، اس چیپٹر کو آپ اکھاڑ کر پھینک دیں پاکستان کی جمہوری تاریخ سے، تو پھر آپ دیکھیں لوگ نکلیں گے بھی. لوگ عمران خان کے لیے اپنا جو سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار بھی ہیں، اور ہم نے اس سے پہلے بھی یہ ہوتے ہوئے پاکستان کے اندر دیکھا ہے. تو اس اب آ جاتے ہیں 7 مطالبات کے اوپر، کیونکہ آج ایک دوست نے کہا تھا کہ آپ درس نہ دیا کریں، آپ خبر دیا کریں. تو خبر بھی آپ کو ساتھ ساتھ دیں گے، درس بھی آپ کو ساتھ ساتھ دیں گے. عمران خان کے 7 مطالبات کیا ہیں؟ علیمہ خان نے ایک تفصیلی پوسٹ میں لکھا کہ ہمیں اطلاعات موصول ہوئی کہ 15 جون کی صبح عمران خان کو ایک بار پھر پیمز ہسپتال منتقل کیا گیا. ہمیں اس بارے میں 15 جون کی صبح بیرسٹر گوہر کی ایک ٹویٹ کے ذریعے معلوم ہوا. آپ کو میں ایک لمحے کے لیے رکوں گا. جس پارٹی کے اندر بہنوں سے زیادہ کون عزیز ہوگا آپ کو؟ عمران خان بہنیں، اور وہ کوشش کر رہی ہیں. بیرسٹر گوہر نے اتنا گوارا نہیں سمجھا کہ وہ بہنوں کو فون کر کے کہے کہ علیمہ خان آپ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ رات عمران خان کو پیمز ہسپتال لایا گیا. چلو علاج کے لیے خوشخبری کے تناظر میں ہی تم فون کر کے بتا دیتے. لیکن انہوں نے ٹویٹ کیوں نے کہا جی میں کیوں دسا بھئی، میری تو لڑائی چل رہی ہے، میں کیوں بتاؤں، میں تو نہیں بتاؤں گا. تو وہ جو آپ کہتے ہیں نا بلی جو ہے بیگ سے باہر آ گئی، تو آپ کی بلی تو بار بار بیگ سے باہر آتی ہے. پھر عمران خان کی صحت سے متعلق پیمز کی جانب سے جاری کی جانے والی کسی بھی طبی رپورٹ کو مسترد کرتے ہیں. یہی ادارہ ماضی میں بھی مشکوک دعوے کر چکا ہے، جن میں یہ دعویٰ بھی شامل تھا کہ عمران خان کی بینائی 90% بحال ہو چکی ہے. اور بعد ازاں جب ان کے وکیل نے اڈیالہ جیل میں ان سے ملاقات کی تو عمران خان نے خود ان دعووں کو مسترد کر دیا. اور ایک بنیادی سوال اب بھی جواب طلب ہے کہ عمران خان کو 5ویں انجیکشن کی آخرکار ضرورت کیوں پیش آئے. دیکھیں یہ جو ایک پرنسپل ہے اس علاج کے حوالے سے کہ 3 انجیکشنز لگتے ہیں. میری 2-3 ڈاکٹر سے اس حوالے سے بات ہوئی، انہوں نے یہ بتایا. لیکن یہاں پر 5ویں انجیکشن کی کیوں ضرورت محسوس ہوئی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کی آنکھ کے اندر جو کلاٹنگ ہے وہ ویسے ہی موجود ہے، اور اس وجہ سے ان کو دوبارہ پیمز ہسپتال لایا گیا تاکہ آنکھ کے اندر کوئی بہتری آ سکے.
اب دوستو علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ ہم حکومت کے موقف کو قبول نہیں کرتے. ہمارا مطالبہ ہے کہ عمران خان کا معائنہ اور علاج اسلام آباد کے شفا انٹرنیشنل ہسپتال میں آزاد اور مستند ماہر ڈاکٹر سے کرایا جائے. فل بینچ عدالتی حکم کے مطابق عمران خان سے ہر منگل کو خاندان کے 6 افراد ملاقات کر سکتے ہیں. تاہم گزشتہ 8 ماہ کے دوران حکام نے مسلسل اس عدالتی حکم کی خلاف ورزی کی. میری بہن ڈاکٹر عظمیٰ کو صرف چند مرتبہ ملاقات کی اجازت دی گئی. جب ان کی آخری ملاقات 2 دسمبر 2025 کو ہوئی تھی، ہم عمران خان پر دباؤ ڈالنے کے لیے حکومت کی جانب سے تنہائی اور بنیادی حقوق سے محرومی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی پالیسی کو مسترد کرتے ہیں. آج ہم توقع رکھتے ہیں کہ عدالتی حکم کے مطابق خاندان کے تمام 6 افراد کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت دی جائے گی. اور پھر انہوں نے جیل مینول کے مطابق کچھ ڈیمانڈز رکھی ہیں. وہ کیا ہیں؟ جیل مینول کے مطابق عمران خان درج ذیل حقوق کے حقدار ہیں: اپنے بیٹوں سے 1 ہفتہ وار ٹیلی فونک گفتگو، خاندان کے افراد سے ہفتہ وار ملاقات، اپنے وکلا سے ہفتہ وار ملاقات، کتابوں اور مطالعے کے مواد تک رسائی، ٹیلی ویژن اور اخبارات کی رسائی، مناسب طبی علاج اور باقاعدہ طبی معائنوں تک رسائی، کسی بھی طبی عمل یا طریقہ علاج سے قبل قریبی جو اہل خانہ کو اطلاع دینا آپ کے اوپر فرض ہے. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ بیرسٹر گوہر کو جا کر بتا دیتے ہیں. بیرسٹر گوہر نے اس پوری پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا اور جس طرح سے قبضہ کیا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن پاکستان میں تحریک انصاف کو بھی سوچنا ہوگا. میں نا کچھ ٹویٹس اب دیکھ رہا ہوں آپ سے بات کرتے ہوئے، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو نمبر ہے یہ آہستہ آہستہ جی بڑھ رہا ہے، اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ وہاں پر اس وقت اڈیالہ کے باہر موجود ہے. یہ ایک پیٹرول اسٹیشن ہے جی، اس کے آس پاس راستے بند کیے ہوئے ہیں، لیکن لوگوں کی بڑی تعداد موجود ہے عمران خان کی رہائی کے لیے. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ 10,000 بندے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگا. لیکن لوگوں کی ایک بڑی تعداد آج پہنچی ہے. سوال وہی ہے کہ اس سے پہلے بھی تو خان صاحب نے کال نہیں دی تھی، اور ان کی بغیر کسی کال کے لوگ کانسٹیٹیوشن ایونیو میں پہنچے. علی مین گنڈا پور کے پیچھے لوگ نکل کر باہر آ گئے تھے. تو 10,000 بندہ کوئی ٹارگٹ نہیں ہے. یہ ٹارگٹ سیٹ کرنے 10,000 بندے کا میرا خیال ہے کہ یہ پالیسی غلط ہے. اور دوستوں میں آپ کو اس کی ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں کہ جب آپ کوئی ٹارگٹ پورا نہیں کر پاتے تو ہوتا کیا ہے کہ آپ کے مخالفین کو موقع ملتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ریمیٹنسز روکنے کی بات ہوئی تو کیا ہوا، لوگوں نے اس سال سب سے زیادہ ریمیٹنسز جو ہیں باہر سے بھیجی پاکستان میں. تو آپ کہہ رہے تھے کہ ریمیٹنسز روک دیں، تو وہ بھی ایک طرح سے آپ کے بیانیے کے خلاف چیز ہو گئی. پھر دوسری چیز جو بہت ہی اہم ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ ہم 1 لاکھ فورس بنائیں گے، تو وہ کیا بنا اس 1 لاکھ فورس کا؟ بلکہ آپ نے اپنا الٹا مذاق بنوا لیا. اور پھر اس کے بعد جب آپ یہ کہیں کہ ہم 2 لاکھ بندہ ہوگا تو ہم انقلاب لا سکتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کو اپنے فیصلوں کے اندر ایک تو مستقل مزاجی لانی ہوگی، اور دوسرا جب فیصلے بیرسٹر گوہر کرے گا یا کوئی اور کرے گا یا کہاں سے ہو رہے ہیں کسی کو کچھ معلوم نہیں. آج اس کی ایک بڑی ایگزامپل یہ تھی کہ جب علیمہ خان سے پوچھا گیا نا کہ میڈم یہ قائدین کون سے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ پی ٹی آئی کے لوگ. مجھے کیا پتا کون ہے؟ پی ٹی آئی کے لوگ، انہوں نے فیصلہ کیا اور ان کی ریکویسٹ تھی، پی ٹی آئی کی ریکویسٹ تھی. آج ایک تو چیز بڑی امپورٹنٹ ہوئی ہے کہ یہ قائدین ایکسپوز ہوئے ہیں. علیمہ خان نے جب کال دی اور پاکستان تحریک انصاف نے جو کچھ کیا اور جس طرح سے اس کے اوپر خاموشی اختیار کی، آج علیمہ خان نے انہی کی اس ریکویسٹ کو انہی کے سامنے رکھ دیا کہ بھئی یہ ریکویسٹ تو آپ کی تھی، تو نکالو بندوں کو. دوستو جو اگلی چیز ہے، اس کے علاوہ ہائی کورٹ کے فل بینچ کے احکامات کے مطابق عمران خان کو اپنے بیٹوں سے ٹیلی فون پر بات کرنے کی اجازت دی جائے. خاندان کے 6 افراد اور 6 وکلا کو ملنی چاہیے. دوست پارٹی نمائندگان اس میں شامل ہیں. یہ سب کچھ نہیں کروایا جاتا. اب انہوں نے کہا جی کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان کو بطور قیدی حاصل تمام قانونی حقوق فوری طور پر بحال کیے جائیں، اور خاندان کی موجودگی میں آزاد اور پیشہ ورانہ طبی علاج تک رسائی کو سب سے اعلیٰ اور فوری ترجیح بنایا جائے. اب لیٹس سی کہ اچکزئی صاحب جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں. اور دوستو اچکزئی صاحب کو پہنچنا چاہیے تھا لیکن نہیں پہنچے. دوستو آگے بڑھنے سے پہلے نا میں آپ کو علیمہ خان، نورین نیازی اور جو عظمیٰ خان ہے ان کی گفتگو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. میں نے کبھی بد دعا نہیں دی، لیکن اس وقت مجھے دل سے تکلیف ہے. ہم یہاں عمران خان کے لیے بیٹھے ہیں. عمران خان جیسا بہادر شخص پاکستان کی تاریخ میں نہیں آیا جو اتنی سخت تکلیف کاٹ رہا ہے. اس کے ساتھ فرشتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہے، شیطان کے علاوہ کوئی نہیں ہے. تو یہ بہنوں کے جذبات ہیں جس کا وہ ذکر کر رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف نے. اب جو میرے سامنے ویڈیوز ہیں نا، اس میں آپ کو تحریک انصاف کے کافی سارے لوگ جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. ان میں سے بہت سارے
تصویریں کھنچوانے آئے ہیں اور وہ حاضری لگوائیں گے کہ بھئی ہم بھی وہاں تھے، ہم نے بھی یہ سب کچھ دیکھا، ہم بھی اس میں شامل ہو گئے. کچھ فوٹو سیشن کے لیے آتے ہیں، کچھ اپنی شکلیں بہنوں کو دکھانے کے لیے آتے ہیں. لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑا شو جو ہے وہ کیا. اب آ جاتے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کی بات کہ اگر 10,000 بندے آئے تو ہم بیٹھ جائیں گے. دیکھیں اس سے پہلے بھی تو 10,000 بندے آئے کانسٹیٹیوشن ایونیو کے اوپر، تو آپ نے کتنی دفعہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ بیٹھ کر کوئی بات کی؟ یا نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا آصف علی زرداری یا ان میں سے کوئی جا کر عمران خان کی بہنوں سے ملا؟ نہیں ملیں گے. ان کو پتہ ہے کہ یار سسٹم کی بقا، نظام کی بقا اس میں ہے کہ عمران خان کو جیل میں رکھیں، اور اس وقت تک جیل میں رکھا جائے جب تک ہم مکمل طور پہ اپنے اقتدار کو پکا نہیں کر لیتے. پاکستان میں راستے نہیں نکال لیتے. راستے نکلے، ترمیم ہو گئی، آپ نے عدالتوں کو کمپرومائز کر لیا، آپ نے ہر چیز کو کمپرومائز کیا، آپ نے اسٹیٹ کے اندر بہت ساری چھوٹی چھوٹی ریاستیں بنا لی. تو میں آپ کو خبر یہ بھی دوں کہ 3 اینکرز کی عدالت طلبی کا یہ معاملہ ہے. علیمہ خان کی پیشی 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان نے 21 عدالتی گواہان کی طلبی کی درخواست جمع کروا دی ہے، اور فہرست میں محسن نقوی، عطا تارڑ، عظمہ بخاری، انصار عباسی، شاہزیب خانزادہ اور منصور علی خان سمیت نیوز چینل کے بیورو چیف شامل ہیں. عدالت نے درخواست پر پروسیکیوشن کو کل کے لیے نوٹس جاری کر دیا ہے. علیمہ خان نے اس موقع پر کہا کہ عمران خان کے حوالے سے کہ ہمیں اڈیالہ جیل کے گرد و نواح میں مقیم لوگوں نے بتایا کہ وہ عمران خان کا قافلہ یہاں سے نہیں گزرا، انہیں اڈیالہ جیل سے نکالا تھا، لیکن میرا خیال ہے کہ راستے میں واپس ہو گئے کیونکہ میڈیا پر خبر چل گئی تھی. اور دوستو فیصل واڈا صاحب کی گفتگو کل رات سے ٹیلی ویژن چینل کی زینت بنی ہوئی ہے، سوشل میڈیا پہ تبصرے ہو رہے ہیں. تو فیصل واڈا صاحب کی گفتگو کے بعد ایک طوفان تو کم از کم آنا چاہیے تھا، لیکن طوفان تو دور کی بات ہے، کسی نے فیصل واڈا کا نام لیے بغیر بھی تنقید نہیں کی کہ آپ کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ہیں کون، ہم سب جانتے ہیں. یار کچھ تو کہو. لیکن دوستو جہاں تک فیصل واڈا صاحب کا تعلق ہے تو کسی قسم کی کوئی تنقید نہیں ہوئی، اور جو وہ باتیں کر رہے ہیں اتنے بڑے بڑے الزامات، وہ کیا الزامات ہیں؟ ویسے آج نا وہ کسی حد تک مکر گئے کہ کیا شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی میں نے کب کہا ہے شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ جو کیسز ہیں کسی کی خواہش ہے پنجاب سے سی ایم بننے کی، پی ایم بننے کی، تو وہ ویسے کی ویسے موجود ہے. یار کسی ایک کو تو آپ کہہ سکتے ہیں، چلیں لندن میں جو دوست آپ کے بیٹھے ہیں انہیں کہہ دیں، ان کو تو کسی چیز کا خوف نہیں ہے، وہ کچھ بھی بات کر سکتے ہیں. آپ کسی اور ملک میں کوئی اپنے فالوور کو کہہ دیں کہ کم از کم اس پہ تنقید کرے. لیکن دوستو مکمل خاموشی ہے. اب 100 ارب کی کرپشن کا معاملہ ہے کیا؟ اور دوستو فیصل واڈا صاحب کی گفتگو جو انہوں نے 100 ارب کی کرپشن کے حوالے سے کہی کہ ایسی انویسٹیگیشن ایف بی آئی کرتی ہے اور میرے پاس ثبوت موجود ہیں کہ 100 ارب کی کرپشن ہوئی ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان کی عوام کے ساتھ فیصل بھائی ظلم ہوگا کہ اگر آپ کسی کا نام نہیں لیتے، اور اگر آپ نے صرف پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے، کسی کو ڈرانا ہے، کسی کو تنگ کرنا ہے اور کسی اور کو خوش کرنے کے لیے، پھر آپ کرتے رہیں. اگر آپ واقعی پاکستان کی عوام سے مخلص ہیں تو کہیں کہ 100 ارب کی کرپشن کس نے کی. اگر آپ واقعی مخلص ہیں تو بتائیں کہ گھوڑا بھی آپ کا، میدان بھی آپ کا. آپ پھر آگے بتائیں کہ گھوڑا بھی آپ کا، میدان بھی آپ کا. یہ سب کچھ کون کنٹرول کر رہا ہے بتائیں. تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو دشمنوں کی ضرورت تو نہیں ہے. آپ کے اپنے دوست ہی بتا رہے ہیں، آپ کے اپنے لوگ بتا رہے ہیں، ترجمان بتا رہے ہیں کہ اس وقت ملک کے اندر ہو کیا رہا ہے، کہ سب کچھ آپ کے پاس تھا. آپ کی حکومت تھی، آپ کا اقتدار تھا، آپ کا الیکشن کمیشن تھا، آپ کا جو گلگت بلتستان کا چیف جج ہے وہ آپ کا تھا، جس نے فیصلے دیے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ماضی کے اندر بھی، اور آج بھی دیکھ لیں جو درخواست جاتی ہے اسے وہ آن ہی نہیں کرتے. اور ایک پریس کانفرنس چیف الیکشن کمشنر کی طرف سے ہوتی ہے کہ جناب آپ کے صوبے میں جو کچھ ہو رہا ہے پہلے اس طرف توجہ دیں اور ہمارے الیکشن کو خراب کرنے کی کوشش مت کریں. سب کچھ آپ کا تھا نا. پھر آپ بتائیں کہ یہ سب کچھ جو آپ کا ہے یہ کس نے سب کچھ آپ کا بنایا؟ ملکیت جو ٹرانسفر ہوئی ہے وہ کس نے کی؟ اگر آپ پاکستان کی عوام کے بہت خیر خواہ ہیں تو 100 ارب کی کرپشن کہاں ہوئی، کس ڈپارٹمنٹ میں ہوئی، یہ بتایا جائے قوم کو، کیونکہ ایک عوام کا پیسہ تھا. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ٹی وی پر بیٹھ کر جو مرضی کہیں اور پھر اس کا کوئی جواب نہ آئے. تو قوم سوال کرے گی نا. نون لیگ کو چھوڑ دیں، قوم کو بتائیں کہ ان کا پیسہ تھا، کس نے لوٹا، لوٹنے والے کون تھے، کہاں یہ ڈاکہ ڈالا گیا. اور اگر آپ آج کے بعد اس کے ثبوت نہیں دیں گے تو پھر یقیناً یہ ایک نیریٹو بلڈنگ ہے. تو یہ سوال 20 گھنٹے سے زائد کا وقت ہو چکا ہے. نون لیگ کے دوست کیوں یہ سوال نہیں کر رہے، یہ اہم سوال ہے. دوستو آسٹریلوی پاسپورٹ کی طاقت، فواد چوہدری صاحب کی گفتگو سنیں کیونکہ اس پہ کل سے ہم بات کر رہے ہیں، اور یہ دنیا کے بڑے سے بڑے اخبار کے اندر بھی اب یہ خبر جو ہے وہ ہائی لائٹ ہو رہی ہے. اور کیسے ہو رہی ہے میں آپ کو اس کی ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. گارڈین نے اس کے اوپر ایک پورا آرٹیکل لکھ دیا، سن نے اس کے اوپر آرٹیکل لکھ دیا، آسٹریلیا کے تمام اخبارات، تمام ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر یہ خبر ہائی لائٹ ہو رہی ہے، امریکہ میں ہو رہی ہے. اور یہ ہوا کیا ہے؟ کیونکہ ایک پولیس اہلکار نے ایک معصوم بچی کو مار دیا.
दोस्तों फवाद चौधरी साहब ने ना हमारे माशरे की जो बेहिसी है और जो हमारा माइंड सेट है उसको एक ट्वीट में और एक वाक़े की शक्ल में पेश किया। वो क्या था? फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं कि ऑस्ट्रेलियाई पासपोर्ट की बरकत ये है कि आज पूरी सीसीडी मजलूम खानदान के दरवाजे पर माथा टेक रही है। मुझे याद है कि जमान पार्क पर छापा पड़ा और कई एमपी और सेनेटर एजाज चौधरी साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। रात को सब लोग थाना रेस कोर्स के फर्श पर बैठे थे कि घबराया हुआ थानेदार अंदर आया, आप में शाहिद कौन है? जी मैं शाहिद हूं। शाहिद ने आगे से जवाब दिया, तुसी ब्रिटिश नेशनल हो? जी मैं ब्रिटिश नेशनल ना। और पहले क्यों नहीं दसिया? अब एजाज चौधरी साहब सेनेटर और जितने भी एमपी साहब थे वो फर्श पर बैठे रह गए और शाहिद भाई ब्रिटिश नेशनल होने पर ना सिर्फ छोड़ दिए गए बल्कि माफ़ी भी मांगी गई। जो मुल्क अपने शहरियों का इतना एहतराम करता हो, इसका मुस्तकबिल क्या होगा? हमारी सरकारी दफातर में बाकायदा कोड के तहत अपने शहरियों को बेइज्जती को फ़ख्र समझा जाता है। अल्लाह ही इन लोगों को अकल दे। मजबूत मुल्क इस मुल्क के शहरियों को इज्जत देकर बनता है, बेइज्जत करके कोई रियासत कायम नहीं रहती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, कोई और सियासी पार्टी या सहाफ़ी जब उठाए जाते हैं तो कई कई हफ्ते उनकी गिरफ्तारी तक नहीं डाली जाती और मुकदमा सामने नहीं आता। हमजा नामी तहरीक इंसाफ के कारकुन लाहौर से अगवा हुआ। अगवा के बाद पता चला वो कैनेडियन नेशनल है। एम्बेसी ने हुकूमत से पूछा, अगले ही रोज़ ही मुकदमा सामने आया और गिरफ्तारी जो है उसकी डाल दी गई। और इसी तरह सानिया चकवाल के अंदर भी ये सब कुछ हुआ है। तो अल्लाह ताला जी रहम करे हमारे मुल्क के ऊपर। दोस्तों आज ना असम्बली के फ्लोर पे कादिर पटेल साहब जो हैं उन्होंने एक तकरीर की और ये वही साहब हैं जो जरदारी साहब को झुककर सलाम करते हैं, उनके गोडों को हाथ लगाते हैं, गोडों गिटों को हाथ लगाते हैं और फिर ये गोडों गिटों में मुल्क के बैठ गए हैं। अब वो क्या कह रहे हैं जरा सुने। प्रोफेसर टाइप वजीर कहता है कि आप इंतशार ना फैलाएं, लोगों को समझाएं कि महंगाई क्यों है। अब ये तो ऐसा ही है कि बकरे को समझाओ कि तुम्हें ज़िबा हम क्यों कर रहे हैं। आपने तनख्वाहदार की तनख्वाह 39,000 से बढ़ाकर 41,000 कर दी, तो मुलाजमीन को एक ही तजोरी भी फराहम कर दें, वरना ये ख़जाना रखेंगे कहाँ। अच्छा, गिलगित बल्तिस्तान में क्लीन स्वीप हुआ, इस पे भी उन्होंने वो बातें कुछ की हैं। और फिर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं इस फिल्म के हीरो हैं और रहेंगे, ये वो तमाम बातें कर रहे हैं। लेकिन जो मेरा सवाल है कि आप बजट के अंदर उठ के चले जाएं। आज खबर ये आ रही है कि बिलावल जरदारी नाराज़ हो गया है और उसकी नाराज़गी की वजह यह है कि उसके मुतालबात पूरे नहीं हुए। बजट पर हुकूमती और पीपी में इख्तलाफात दूर ना हो सके। बिलावल ने एहतजाजन असम्बली में अभी जो तकरीर थी उसे मुलतवी कर दिया। इस ब्रीफिंग में नवीद कमर ने बिलावल भुट्टो को आगाह किया कि पीपल्स पार्टी के साथ मुशावरत के दौरान जो बजट तजावीज़ और अदाद-ओ-शुमार शेयर किए गए थे, इनमें और कौमी असम्बली में पेश किए जाने वाले बजट में नुमायाँ फ़र्क है। बजट में पाए जाने वाले इन इख्तलाफात पर पीपल्स पार्टी की क़यादत ने तशवीश का इजहार किया और पीपल्स पार्टी हुकूमत से फौरी वजाहत तलब कर ली। ये नूरा कुश्ती चल रही है, ये इसी तरह लड़ते हैं और फिर क्या होगा, ये कुछ देर के लिए ये तकरीरें करेंगे, एक दूसरे को बुरा भला कहेंगे, एक दूसरे को घसीटेंगे लाड़काना की सड़कों के ऊपर, फिर माफ़ी मांग लेंगे। देखिए दोस्तों, पाकिस्तान में ना सियासत ऐसी ही है। मैं पाकिस्तान की आवाम अपने जमहूरी हक़ के लिए इसी तरह चीखते रहेंगे, लोगों को जगाते रहेंगे, लेकिन पाकिस्तान में सियासतदान इसी तरह ही है। यहाँ पे लोग असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर एक दूसरे को गालियाँ निकालते हैं, शाम को इकट्ठे बैठ के चाय पी रहे होते हैं और फिर मामला यहाँ नहीं ख़त्म होता। एक खान की तहरीक का मामला है और एक तरफ नारे लगाते हैं, निज़ाम के ख़िलाफ़ नारे लगाते हैं, बगावत करने की बातें करते हैं और फिर वीकेंड्स के ऊपर उन्हीं जजेस के बच्चों की शादियों में ही शामिल हो जाते हैं। आपस में ना इनके ताल्लुकात ठीक हैं। इन्होंने ना आपको, मुझे और पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। ताकतवरों की दोस्तियां यारियां जो हैं वो ताकतवरों के साथ होंगी ना। ब्यूरोक्रेट्स के बच्चे ब्यूरोक्रेट्स के बच्चों के साथ बैठेंगे। ब्यूरोक्रेट्स के जो ख़ानदान है वो ब्यूरोक्रेट्स के ख़ानदान के साथ ही या अपने से ऊपर देखेंगे। दोस्तों, हमारे माशरे की यही हकीकत है और क्या है। आपसे कोई अच्छा होगा, बड़ा होगा, आप उससे ताल्लुकात अच्छे करते हैं। तो हमने जो अपनी प्रायोरिटीज़ बनाई हैं, हमारे सामने हुक्मरान भी उसी तरह के ही हैं। मैं अब आपको ना ईरान अमेरिका जंग के हवाले से एक खबर देता हूँ क्योंकि मुझे उस भाई की बात याद आ गई कि यार तुझे दर्स ना दिया करो, खबर दिया करो। दोस्तों, अमेरिकी इंटेलिजेंस का ईरान के इरादों पर शकूक का इजहार ट्रंप और आला हुकाम को आगाह कर दिया गया है और ये ऐसे वक्त में खबर सामने आई जब ईरान अमेरिका के दरमियान डिजिटल MOU साइन हो चुका है। और अब खबर ये है कि अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सेस की रिपोर्ट के मुताबिक CIA डायरेक्टर जॉन रेडक्लिफ ने अमेरिकी सदर और आला हुकाम को आगाह किया कि अमेरिकी इंटेलिजेंस इदारों की मालूमात ईरान की जानिब से मुजवजा जोहरी मुआहदे पर अमल दरामद के हवाले से संजीदा शकूक पैदा करती है। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और वज़ीर जंग पीट हेक्सेथ ने भी मुजवजा मफाहमती यादाश्त पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, जबकि नायब वज़ीर JD वेंस, खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर मुआहदे के हामी हैं।
एक्सेस के मुताबिक ज़राए का कहना है कि वाइट हाउस में मुआहदे के ऐलान से पहले मुताद्दिद आला सतह के इजलास हुए, जिनमें इंटेलिजेंस रिपोर्ट का जायज़ा लिया गया और रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान की अंदरूनी गुफ्तगू और मुज़ाकराती मौक़िफ़ में नुमाया फ़र्क पाया गया। रिपोर्ट के मुताबिक CIA डायरेक्टर रेडक्लिफ और मार्को रूबियो ने कहा कि इन मालूमात की बुनियाद पर इन्हें शक है कि खुफिया मालूमात बताती हैं कि ईरान के असल इरादे मुआहदे वाले वादों से मुताबिकत नहीं रखते। एक्सेस के मुताबिक वाइट हाउस अहदेदार ने बताया कि मफाहमती याददाश्त अमरीकी हुकूमत की तमाम शराइत पूरी करती है, यानी ईरान कभी जोहरी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा, ईरान ज़्यादा अफजुदा यूरेनियम अपने पास नहीं रख सकेगा और ना दुनिया की तवानाई की फराहमी पर यरगमाल बना सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक वाइट हाउस अहदेदार ने कहा कि ट्रंप मुख्तलिफ आरा सुनते हैं, तहम फैसला उन्हीं का होता है और ट्रंप सिर्फ अच्छी हतमी मुआहदे को कबूल करेंगे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुआहदे में आपने हॉर्मुज़ को जल्द दोबारा खोलने की शिक भी शामिल है। 60 दिन का जो तजारती जहाज़ों को महफूज आमदोरफ्त को यकीनी बनाने का फैसला भी किया गया। लेट्स सी कि जी होता क्या है। 300 अरब का मामला भी है, जो मुंजमद असास से उनको भी वापस करने की बात है, लेकिन इसका फैसला कुछ दिनों में हो जाएगा। दोस्तों, ये हमारी आज की वीडियो थी। इरफान हाशमी टॉक्स में तफसील से हम बात करेंगे। अपना ख्याल रखें, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।